بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز. آج ہے آپ کے لیے بلو فراک. جی ہاں, ساری آج ہے بلو فراکس کی کلیکشن. جو بلو لورز ہیں یعنی بلو کلر کو بہت زیادہ پسند کرتے ہیں, اور کچھ بچیاں ایسی ہوتی ہیں جو بلو کلر کو ہی پہننا پسند کرتی ہیں, تو ان کے لیے زیادہ تر میں نے آج جو کلیکٹ کی ہیں ساری فراکس ہیں, بیل سٹائل کی ہیں, گاؤن سٹائل کی ہیں, بہت ہی پیاری سی اور بہت زیادہ فل فلیئر لیئر والی ہیں. اور ان کی وجہ کیا ہے کہ یہ پھولی پھولی اور اتنی خوبصورت سی لگ رہی ہیں کہ اس کے لیے یوٹیلائز کی گئی ہے کین کین. کین کین اصل میں ہے کیا؟ کین کین ایک نیٹ ہے جو کہ ہارڈ نیٹ ہوتی ہے, جو سمپل سی فراک کو بھی اتنا فینسی لک دے دیتی ہے. اور اپنی ویڈیوز میں کین کین کے بارے میں بھی آپ سے بات کریں گے, لیکن ابھی فی الحال میں آپ کو ایک کلیکشن دکھا رہی ہوں بہت ہی خوبصورت خوبصورت ڈریسز کے. اس طرح کے بنچز سے میں نے بھی بہت سی ڈریسز ڈیزائن کیے ہیں سمپل نیٹ کے ساتھ. آپ نے پرنٹڈ نیٹ لینی ہے, اس سے سمپل سی دیکھیں یہ فراک ہے لیکن کتنی خوبصورت لگ رہی ہے. یہ بھی پلین نیٹ ہے. اس طرح کی جو نیٹ ہوتی ہیں وہ بہت ہی خوبصورت ڈریسز کو بنانے میں مددگار ثابت ہوتی ہیں. یہ دیکھیں اس پہ پرنٹ ہوا ہوا ہے جو کہ سٹارز اور مون کا وہ ہے, جو اسکائی کا کہنا چاہیے دیا گیا ہے, شبی دی گئی ہے. اور یہ دیکھیں اس میں بھی جو باڈیز کا پارٹ ہے وہ پرنٹڈ نیٹ سے ہے, اور پلین جو ہے اورگینزا ہے. بہت ہی خوبصورت سے کلیکشن ہے. آئی ہوپ آپ کو یہ کلیکشن پسند آئے گا, اور اگر پسند آئے اور چینل پہ بھی فرسٹ ٹائم آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا, ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے گا. یہ ڈبل لیئر فراک ہے, بہت ہی خوبصورت لگ رہی ہے, اتنی ایلیگنٹ لگ رہی ہے. بہت پیارے پیارے سے سٹائل ہیں اس میں, بہت ہی جو کہ آپ کی بچیوں کے لیے بہت ہی آئیڈیا فل ثابت ہو سکتے ہیں. یہ دیکھیں پلین صرف انہوں نے سلک کی فراک بنائی ہے, اور اس پہ بنچز کا یوٹیلائز کرتے ہوئے اس کو فینسی لک دے دیا. یہ بھی جو نیٹ ہے, یہ نیٹ بیسکلی کہنا چاہیے شائنر والی نیٹ ہے, اور یہ پرنٹڈ نیٹ ہے. بس کلر کا آپ نے خیال رکھنا ہے, جیسے اگر آپ کے بچے کو یہ کلر پسند ہے تو آپ اس میں اس طرح کی بہت سی اسٹچ کر بھی سکتی ہیں اور کروا بھی سکتی ہیں. کچھ بہت ہی آسان اور پلین ہے, بہت ہی ایزی ٹو میک ہے. ان شاء اللہ تعالیٰ آپ لوگ ٹرائی کیجیے گا, بہت ہی آسانی سے بن جائیں گی. کچھ فینسی نیٹ کے تھرو بنایا گیا ہے جو کہ بہت ہی خوبصورت ہے. میں جیسے پہلے بھی بتایا ان کی خوبصورتی کا راز کین کین ہے, جس کی وجہ سے یہ بار بھی لک دیتی ہیں. فراکس بہت ہی خوبصورت اور ایلیگنٹ لگتی ہیں. آئی ہوپ آپ کو یہ سارے ہی ڈیزائن اور ساری ہی کلیکشن پسند آئے گی. اگر پسند آئے تو چینل کو لائک کیجیے گا, ویڈیو کو شیئر کیجیے, چینل کو سبسکرائب کیجیے, اور اسی طرح مجھے سپورٹ کرتے رہیے. آئی ہوپ یہ ساری کلیکشن آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی. اسی طرح کی اور ویڈیوز لے کر آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.